अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कशर खबरनामा हेत छुस बह साहिल अमीन तुहंदिस खदमतस मज हाजिर तो खबरन हुंद तफसील जानने ब्रोह अख नजर चन खास खबरन पे। जुम्मतुल विदा किस मौके पे वादी मज तकरीबन हुंद सांझ सारवी खुद बड़ तकरीब दरगाह हजरत बलस मज सास वाद लूको नमाज जुमा अदा। मरकजी जामिया मस्जिद श्रीनगर मज नमाज जुमा अदा लूकन हिंद बड़ तादाद शिरकत मीर वाइज थावना आमद इंतजामिया तरफ खान नजरबंद। तो ईरान के सकस मज प्रत विज दुआ करने अमरीको गरूर फटरावन बापत अल्लाह ताला ज़ात काफी डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला। तो नाजरीन पेश खबरन हुंद तफसील। नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी सदर डॉक्टर फारूक अब्दुल्ला आज श्रीनगर मज नमाज जुमा अदा करने पत ज़राई इबलाग सत कत करान वोनमुत यथ रेतस दौरान अल्लाह ताला सठ मंग मंग करना आमज तो ये जम्मू कशीर अमन अमान बापत दुआ करना आई तत पूरे दुनिया मज अमन कायम करनस हवाल दुआ करना आमत ये जन तमो अत मौके पे वोन जे अमरीको गरूर फुटरावन बापत अल्लाह ताला सं ज़ात काफी। ये जंग खत्म हो, अमन आए और लोग आराम से रह सकें। अल्लाह करे इन लोगों की दुआएं जो हैं आलम इस्लाम के साथ आज हैं कि अल्लाह इस मुसीबत से उनको निकाले और हम लोग अल्लाह की तरफ रुजू हों और उससे कहें कि हमारे गुनाहों को अफू करें। बहुत असर पड़ेगा, बहुत सख्त असर पड़ेगा, न सिर्फ हमारे मुल्क पे दुनिया पे इसका असर पड़ेगा और इसीलिए जल्द से जल्द ये जंग बंद होनी चाहिए। आज वो खुद इसमें मुलविस है मगर अल्लाह की ताकत बहुत बड़ी है, डोनाल्ड ट्रंप से भी ताकत बड़ी है, वो ताकत आएगी इंशाअल्लाह। जुम्मतुल विदा किस मौके पे ये आज वादी मज बज बज तकरीब मुनक़द सपज तत सपज सारी खुद बड़ तकरीब दरगाह हजरत बलस मज ये वादी हिंदो मुख्तलिफ इलाकों पे आमतन लूकन हिंद बड़ तादाद शिरकत कर। अत मौके पे ये खतीबन माह मुबारक फजीलत गशरो तत तमो वोनमुत यह बाबरकत तो फजीलत वोल रेत अस नश रखसत सपदमुत तो युथमो यथ रेतस मज तरबियत हासिल कर तो नमाजन हिंद पाबंद रूद तथे पे पज इन वालन बाकियन रेतन मज अल्लाह ताला सज खुशनुदी हासिल करने बापत इबादत करें। ये जन लूकन वन आव तम गन ईद सादगी सान मनावन तिकाज पूरे दुनिया हालत वुचित यह बासान ज ईद गछ यम वरिय सादगी सान मनावन यीन। मरकजी जामिया मस्जिद श्रीनगर मज आज सासवाद लूको तरफ नमाज जुमा अदा करना आमुत ये जन इंतजामिया तरफ मीर वैस कश्मीर मौलवी मोहम्मद उमर फारूक आज तिखान नजर बंद थावन आई यपर लूको तरफ इंतजामिया अमि कार्रवाई हज मजम्मत करान वन आमुत यह सठे अफसोसनाक ज इंतजामिया तरफ मीर वैस कश्मीरस दीनी फरज अंजाम दिन इजाजत दिन आमुत यम मुसलमान हंद जज्बात मजरू सपदमत।
یا اللہ پنن پانن پہ سٹھا دو وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا خَلْقًا سَاسِيَ آز مغفرت کر لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ تیرے چھنے کہاں کا سانی خطر بولتا ہوں یا اللہ یا کثرت مسلمان آزاد ازنائی بلگار اشتکا ربنا ہارگام بڈگامس مز تہ آز نماز جمعہ کس موقع پہ لوکن ہند بڑ تعداد شرکت کر تت مولانا غلام رسول حامین ات موقع پہ لوک اجتماع خطاب کران ونمت موجودہ صورت حال نظر تل تھوت گھ عید سادگی سان مناونہ ین یل زن لوکن ون آو تم گھن غریبن مسکینن تو محتاجن ہند عیز پہ خاص خیال تھون یت زن تم تہ عیز ہنسن خوشین من شامل سپدت ہیکن اگر تم زبان سخت آس دل نرم آس گۄڈنیتھ گژھِ تٔمِس نِش گژھُن مہربٲنی سان اگر دُنیاوی کُنہِ معاملس منٛز تِم آسان سخت دل وٲلِس بیٚیہِ جایہِ فرماوان رولے جانا مےٚ چھُ تۄہہِ وَنُن تُہۍ کِتھ پٲٹھۍ تھٲیِو کولڈ سٹورس منٛز پنٕنۍ عمل گژھن ضایع گژھِ جنوبی کشمیر ہندس کعبہ مرگ علاقہ مز آز لوکن ہند بڑ تعداد نماز جمعہ ادا کورمت یتھ دوران لوک منگ منگ کران نظر گژھان یل زن ات موقع پہ مولانا عبدالرشید داودین ماہ رمضان فضیلت گشران لوکن وون زِ اسہِ پزِ تِتھے پٲٹھۍ پابندی سان باقین رٮ۪تن تہِ نماز قٲیِم کرٕنۍ یِتھ پٲٹھۍ اسہِ یتھ رٮ۪تس پتھ کُن کٔر یل زن تِمو لوکن ووٚن زِ عید گژھِ سادگی سان مناونہٕ یِنۍ یُتھ زن غریب مسکین تہٕ مستحق لوک تہِ عیز ہٕنٛزن خوشین منٛز شٲمِل سپدن شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله في شأن حبيب الكريم إن الله وملائكته يصلون على النبي وأصحاب سيدنا يوم الجزاء مولاي صل وسلم دائما على حبيبك خير سواك عند حلول الحادث الأمام زیارت شریف بابا ریشی مز تہ آز لوکن ہند بڑ تعداد حاضری دت نماز جمعہ ادا کورمت یل زن ات موقع پہ جموں کشیر ہند امن امان باپت خصوصی منگ منگ تہ کرنا آئی یپر لوکن پہ زور دن آمت تم گھن موجودہ صورت حال نظر تل تھوت عید سادگی سان مناون یُتھ زن غریب مستحق تو مسکین لوک تہ یمن خوشین من شامل سپدن جمعۃ الوداع تھا بہت اچھی تقریب ہوئی یہاں خاص کر میں سے درخشان راوی صاحب میڈم جی کو بہت شکر گزار جنہوں نے بہت سے انتظامات کیے یہاں کسی قسم کی کوئی تکلیف نہیں ہوئی کوئی مشکلات نہیں ہوئی یہاں ایڈمنسٹریٹر ہیں بہت اچھے ہیں انہوں نے بہت تنگ دہی سے یہاں دل انجام دیا ہے بہت کام کیے اچھے طریقے سے اور اس لیے میں یہی پیغام دیتا ہوں کہ کل تو عید الفطر ہے اللہ تعالیٰ ہر مسلمان کو عید الفطر ادا کرنے کی توفیق دے نحمدہ و نصلی علی رسول الکریم اما بعد اللہ تعالیٰ کن لاکھ لاکھ شکر یہ اللہ تعالیٰ یہ جمعۃ الوداع نصیب کور پانچم جمعہ تہ کور الحمدللہ اصل پہ چلیو یہ انتظام وقف بورڈن اصل پہ کرمت لوک کافی ساری آئے تہ خوش پہ درائے تہ خوش پہ تو اللہ تعالیٰ تھین قبول سان روز تھین قبول اس نش کڑین رضی تو رضامند ماہ رمضان اس پہ تھین رضی تو رضامند ماہ رمضان اس یچن بیٚیہِ ماہ سیامس روزدار روزن تراویح تصابیح پرن
پردگار امیک فیض برکات تم کر اس نصیب پور امت سان بپاس رسول رحمہ صلی اللہ بیس بہ عرض کران کہ تمام لوکن کہ عید پنہ طرف عید مبارک دویم کہ عید نماز یہ صبح یہ 9 بجے انشاءاللہ ادا کر جنوبی کشیر ہندس کولگامس مز تہ حضرت ہندس زیارتس پہ ساس واد لوکو حاضری دت نماز جمعہ ادا کور تتہ بازرس مز تہ سٹھوئی رونق وچھنہ آمت یتھ دوران لوک ہنس کنس مز تہ مصروف وچھنہ یوان السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ پاک کا شکر ہے، فضل و احسان ہے کہ آج جمعۃ الوداع تھا، یعنی ماہ مبارک کا آخری جمعہ تھا. آپ دیکھ رہے کہ ہزاروں کی تعداد میں یہاں پر آج لوگوں کا جمع غفیر تھا. سارے اطراف و اکناف سے آئے ہوئے تھے فرزندان توحید اور عاشقان رسول صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. یہی امید لے کے آئے تھے کہ اللہ پاک ہماری نمازوں کو، عباداتوں کو، روزوں کو اللہ پاک اپنے بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے. اور یہی نیت کے ساتھ آئے تھے، یہی دعا کر رہے تھے. ہر ایک کی زبان پہ یہی دعا تھا کہ اللہ پاک ہماری عباداتوں کو قبول و منظور فرمائے. یہی اللہ رب العزت سے اور بھی ہم دعا مانگیں گے. آنے والی جو رات ہے لیلۃ الجائزہ کی رات ہے، انعام اور مزدوری کی رات ہے، اور کل جمعہ کے بعد کل انشاءاللہ عید الفطر کا مبارک عید سعید کا دن ہے. اور اللہ پاک سے یہی دعا کریں گے کہ اللہ پاک ہمیں حفظ و امان میں رکھے. اللہ پاک اس کشمیر میں امن و امان، چین، سکون اور آرام اور راحت نصیب فرمائے. کے لیے یہی پیغام رہے گا جو کل آنے والی عید جو ہوگی، عید سعید جو ہوگی، میٹھی عید جسے کہتے ہیں، عید الفطر بھی اسے کہا جاتا ہے. یہی پیغام اس کے حوالے سے رہے گا کہ اس عید کو آپ سادگی کے طور سے منائیں، اور اس عید میں آپ غریبوں، مسکینوں، یتیموں کو بھی انشاءاللہ شامل کیجئے. ان کو بھی اپنی خوشیوں کے ساتھ آپ شامل کیجئے، ان کا آپ خاص خیال رکھ لیجئے. اللہ پاک آپ کو انشاءاللہ تعالی خوشیوں سے مالا مال. مرکزی جامع مسجد پنچس مز تہ آج ساس واد لوکو طرف نماز جمعہ ادا کرنا آمت. یتھ دوران لوک منگ منگ کران نظر گژھان. یل زن ات موقع پہ لوکن ون آو تم گھن عیز ہندس موقع پہ یتیمن، مسکینن تو محتاجن ہند خاص خیال تھاون. دینی تعلیم ہی کے ذریعے کامیاب ہو سکتے ہیں. دینی تعلیم ہی کے ذریعے صلی اللہ تعالی وسلم رسول المبارک فضل السر والاعلان. اللہ تبارک و تعالیٰ کا ہم جتنا شکر ادا کریں کر ہی نہیں سکتے. اس پاک پروردگار عالم نے ایسا کرم فرمایا کہ ہمیں آج یہ 30 تاریخ بھی عطا فرمائی، جمعۃ الوداع بھی عطا فرمایا، اور مرکزی موسم خراب ہونے کے باوجود بھی کئی جگہ بارشیں بھی ہو رہی ہیں اس وقت، اور اس کے باوجود اللہ تعالیٰ نے یہ موقع دیا کہ ہم نے مرکزی عیدگاہ کے اندر نماز جمعہ ادا کی ہے. اور سب سے بڑا مجمع آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہیں پہ ہوتا ہے. ہزاروں لوگ یہاں پہ موجود تھے، اور الحمدللہ ہمارے 30 روزے بھی مکمل ہو گئے. اور بارش کی سخت ضرورت تھی. آخری عشرے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ ابر رحمت اور یہ باران رحمت بھی اللہ تبارک و تعالیٰ نے عطا فرمائی. جو زمین کی ضرورت تھی اس مقدس مہینے کے صدقے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے بھی پورا کیا. اور کل انشاءاللہ تعالیٰ عید ہے، اور بغیر کسی تردد اور شک کے عید ہے. اور کل انشاءاللہ تعالیٰ ٹھیک 10 بجے مرکزی عیدگاہ کے اندر نماز عید ادا کی جائے گی. اور صبح ہی میری گزارش رہے گی کہ انشاءاللہ تعالیٰ کل نیٹ کے حساب سے موسم بھی ٹھیک ہے، ایسے تو اللہ تعالیٰ ہی بہتر جانتا ہے. انشاءاللہ تعالیٰ سارے لوگ جو ہیں مرکزی عیدگاہ کی طرف تشریف لائیں. ہم اس موقع پہ ساری امت کے لیے دعا کرتے ہیں، اپنے ملک کے لیے، جموں کشمیر کے لیے، اپنے ضلع پونچھ کے لیے، اور آپسی بھائی چارہ بھی قائم دائم رکھنا ہے. اور یہ تھوڑے سے جو لمحات رہ گئے ہیں، تو میری گزارش ہے کہ ہم مواسات جو اس مہینے کی خصوصیات میں سے ہے، تو ہمیں پورے سال بلکہ ساری زندگی اس مواسات کے اوپر عمل پیرا رہنا ہے. اور مواسات کا مطلب ہوتا ہے غم خاری. کہتے ہیں آپ نے گرد و پیش کو دیکھنا ہے، کوئی کمزور ہے، دبا کچلا ہے، بیوہ ہے، یتیم ہے، مسکین ہے، ان کا خیال بھی رکھنا ہے، اور ان کو اپنی خوشیوں کے اندر شامل بھی رکھنا ہے. آپ اداروں کا بھی تعاون کریں، زکوٰۃ بھی ادا کریں. آج بہرحال ایک طرف خوشی ہے، کل عید آ رہی ہے، لیکن ایک طرف دل ہی بتا سکتا ہے کہ ماہ رمضان کا کتنا قلق ہوتا ہے، اور کتنی اس مہمان کو الوداع کرتے ہوئے کیا کیفیت ہمارے اوپر ہوتی ہے، وہ ہم الفاظ کے اندر بیان نہیں کر سکتے. بہرحال ہم خدا کی رضا پہ راضی ہیں، اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں ہم دعا گو ہیں کہ اس مقدس مہینے کے اندر جن لوگوں نے کسی طرح کی بھی ممبر اسمبلی خان صاحب تو نیشنل کانفرنس سینئر لیڈر صاحب دین بٹن لوکن عید مبارک پیش کران وونمت زِ عید گژھِ سادگی سان مناونہٕ یِنۍ. ییٚلہِ زن تِمو ایل جی انتظامیہس منٛگ کٔر زِ گرفتار نوجوان گژھن انسٲنی بُنیٲدن پٮ۪ٹھ رہا کرنہٕ یِنۍ. اب عید ہے
تو عید سنت ہے، عید منانا سنت ہے، چاہے غریب ہے امیر ہے جو کوئی بھی ہے، چاہے مصیبت ہے تو مگر عید منانی ہے، یہ سنت ہے۔ مگر چونکہ اس وقت ایران کے حالات جہاں 164 بچے شہید ہوئے، فلسطین کے غزہ کے حالات، ایران میں قتل و غارت چل رہا ہے، تو اس حساب سے میری تمام خان صاحب کانسٹیچوئنسی کے لوگوں کو اور جموں کشمیر کے لوگوں کو خاص کر کہ عید سادگی سے منائیں، کیونکہ عید تو منانی ہے مگر سادگی سے منائیں، اور میری طرف سے سب کو عید مبارک پھر ایک بار۔ اور میری ایل جی حکومت سے، امت شاہ جی سے اپیل ہے کہ جو اس وقت جیلوں میں ہیں جتنے بھی بچے، معصوم بچے یا چاہے چھوٹے بچے جتنے بھی ہیں جیلوں میں، وہ بھی عید ان کے ماں باپ اس وقت دیکھ رہے ہیں، ترس رہے ہیں ہمارے بچے اس عید پر آ جائے۔ اور خاص کر جو اس ایران کے واقعے پر بھی جو کچھ بچے بند ہوئے، ان کو بھی جن کا قصور کوئی نہیں، صرف جذبات انہوں نے عوام کے سامنے رکھے تھے تو اس پر بند رکھا گیا، تو ان کو بھی رہا کیا جائے، میری اپیل ہے ایل جی گورنمنٹ سے۔ ڈاک بگل وارملس مجھ آج ضلع ترقیاتی کمشنر سندس صدارتس من میٹنگ ہند سانز کرنا آمت یت مز انتظامیہ کے افسروں تو ضلع مز کام کرن والو گیس ڈیلرو تو پیٹرول ڈیلرو شرکت کر ات موقع پہ یہ سٹاک جائزہ ہینہ آو تت ڈیلرن ون آمت تم گھن حکم نامس تحت پیٹرول ڈیزل تو گیس سپلائی کرن یت زن تمن خلاف کھانا کاروی عمل مز ان جی آج بارہمولہ میں ڈپٹی کمشنر بارہمولہ نے ایک انتہائی اہم میٹنگ لے لی۔ اس میں سے سارے جو ایل پی جی ڈیلرز تھے بارہمولہ کے ان کو بلایا گیا، اور اس کے علاوہ جو پیٹرولیم پروڈکٹس کے ساتھ ڈیل کرتے ہیں ڈیزل اور پیٹرول کے ساتھ ان کو بھی بلایا گیا، ایک ریویو لیا گیا، اور اس میں سے ڈی سی صاحب نے کچھ ہدایت دی ان ڈیلرز کو، جہاں پہ ایل پی جی ڈیلرز کو اپریشیٹ بھی کیا گیا کہ انہوں نے اس جو کرائسس پیریڈ ہے اس کو اچھی طرح نبھایا۔ وہاں پہ کچھ آنے والے دنوں کے لیے کچھ خاص ہدایت دی گئی۔ ان میں سے سب سے اہم ہدایت یہ تھی کہ جو اگر کسی جگہ ہورڈنگ یا بلیک مارکیٹنگ ہوتی ہے اس کو روکا جائے، یا ڈائیورجن ہوتی ہے اس کو روکا جائے۔ اس کے لیے ڈی سی صاحب نے کلیئر کٹ ڈائریکشن دے دی کہ اگر ڈومیسٹک پروڈکٹس، جو ڈومیسٹک ہمارا ایل پی جی ہے، یہ کسی کمرشل کے لیے یوز ہوتا ہے تو وہ جو سلنڈر ہے وہ سیز ہو سکتا ہے، فائن بھی ہو سکتا ہے، اور انڈر ایل پی جی کنٹرول آرڈر یا اسینشیل کموڈیٹیز ایکٹ میں وہ جو جو ملوث پایا جائے گا اس کو 3 سال تک کی سزا بھی ہو سکتی ہے۔ دوسری بڑی جو اہم بات ڈی سی صاحب نے بولی وہ ای کے وائی سی کے بارے میں تھا۔ آپ سبھی جانتے ہیں کہ ای کے وائی سی کرنا بڑا اہم ہے۔ بارہمولہ میں جو رفلی ہمارے پاس جو فیملیز ہیں ایز پر نیشنل فوڈ سیکورٹی ایکٹ وہ 2,10,000 ہیں، تو لیکن جو گیس سلنڈرز وہ جو گیس کنیکشنز ہیں وہ 3 لاکھ سے زیادہ ہیں۔ ای کے وائی سی اس لیے بھی کیا جاتا ہے کہ جو گوسٹ کنیکشنز ہیں یا جن لوگوں کی ڈیتھ ہو چکی ہے وہ جاننے کے لیے کہ کتنے گوسٹ کنیکشن ہیں، کتنے لوگ ایسے ہیں جو اس وقت زندہ نہیں ہیں لیکن اس کے نام پہ کنیکشن ہے، تو اسی لیے بڑا اہم ہے۔ اب جو آئل کمپنیز ہیں، چاہے انڈین آئل ہو، چاہے بھارت پیٹرولیم ہو یا ہندوستان پیٹرولیم ہے، تو انہوں نے یہ بڑا کمپلسری رکھا ہے کہ آپ ای کے وائی سی کے بغیر، جو آپ کا جو او ٹی پی آتا ہے اس کے بغیر آپ گیس سلنڈر نہیں لے سکتے۔ لہٰذا اس پینک سے، اس چیز سے اننت ناگ قصبس مز روزن والے لوکو تو دکانداروں طرف شکایت باوان ون آمد قصبس مز یہ کئیہن جائن پہ سٹریٹ لائٹ ناکار سپز مز تو کئی پھر حکامن امہ حوالہ زان دن آئی، تاہم آز تام کھانا قدم تلنے آمت۔ مقامی لوکو طرف انتظامیہ منگ کرنا آمد سٹریٹ لائٹن ہز شہر پور کرنس حوالہ گھن قدم تلنے ین یت زن سہ مقصد پور سپدی یم باپت یم نصب کرنے آئے۔ تعلق ہے کہ آپ کو پتہ ہے آئے روز ہم شکایت کرتے ہیں ایڈمنسٹریشن سے کہ ان اسٹریٹ لائٹس کا ایک ہی بار کوئی حل نکال کے ان کو ٹھیک کیا جائے، لیکن بار بار ہمیں یہ ایڈمنسٹریشن سے گزارش کرنی پڑتی ہے، اور بار بار مہینے چلتی ہیں، یہ 10 دن چلتے ہیں، اور اس کے بعد پھر یہی حال ہوتا ہے۔ شیر باغ میں کچھ لائٹیں لگائی گئی تھی، ان میں حالانکہ چند مہینے 4 مہینے ان کو لگائے گئے ہوئے آج تک ہو گئے، لیکن 4 مہینے کے بعد ہی وہ بالکل خراب ہو گئی ہے اور چل ہی نہیں رہی ہے۔ جنگلات منڈی ہاسپٹل کے سامنے ایک فٹ پاتھ اسٹرپ پہ لگائی گئی تھی، یہی لائٹیں لگائی گئی تھی، نصب وہ چلتی ہے، نصب وہ بیٹھی ہے۔ پورے ٹاؤن میں جہاں بھی اسٹریٹ لائٹس ہیں یہ سیٹسفیکٹری نہیں ہے، میرے خیال سے یہ اس سے لوگوں کو کوئی فائدہ اتنا نہیں ملتا ہے، تو اس کے بارے میں ایک منظم ایک
एक डिसीजन लिया जाए ताकि ये प्रॉब्लम जो है शुमाली कशीर हंदिस हंदवर कस्बस मज आज इंतजामिया तरफ मार्केट चेकिंग अमल मज अन्न आमज यथ दौरान दुकानदारन रेड वालन पटर वालन पुजन होटल वालन बेकरी वालन तो दोयमन मार्केटस मज काम करन वालन दुकानदारन हिंद निरकनाम चेक करना आय अत मौके पे ये कईहन दुकानदारन खिलाफ कार्रवाई ते अमल मज अन्न आई तत इंतजामिया तरफ यमन दुकानदारन तंबह करान वन आमुद तम गसन सरकारी नरखनामन पर सख्ती सान अमल करने अलाव साफ सफाई हूं खास ख्याल थवन युत जन तिमन खिलाफ कार्रवाई अमल मज अन्न यी सबको ईद मुबारक और फिर नवरात्र जो चल रहे हैं बहुत पावन दिन है, नवरात्रों की भी मुबारक। हंदवारा एक एसिमुलेटेड एक हिस्टोरिकल तहसील है। यहाँ पे हमारे पास बद्रकाली टेम्पल है, शिव जी का टेम्पल है और इसके अलावा यहाँ सारे मज़हब के लोग रहते हैं, सरदार पंडित हैं, मुस्लिम हैं। तो जैसे आपने देखा होगा पिछले कई दिनों में मार्केट्स आनाबाद काफ़ी रश है, सारे डिपार्टमेंट अपनी अपनी जगह अपने अपने कामों में खड़े हैं। मार्केट चेकिंग चल रही है। जैसे हमने इस बार दुकानों को फोकस न करते हुए कारखानों पे फोकस किया, जहाँ से मटेरियल आ रहा है क्या वो सेफ है। दुकानों में तो हमें कुछ पता ही नहीं चलता था। जैसे आपने इस बार देखा जो डायरेक्शंस पिछले साल दी गई थी सबको, वो डायरेक्शंस लेटर इंस्पेक्ट इम्प्लीमेंट हुई हैं। जो जितने भी वर्कशॉप्स हैं उनमें मार्बल का यूज हुआ है, फ्लोरिंग चेंज हुई है, प्रोडक्ट्स चेंज हुए हैं, सबसे इंपॉर्टेंट है। सारे ब्रांडेड प्रोडक्ट्स हैं, FSSAI अप्रूव्ड प्रोडक्ट्स हैं। हमने इस चीज़ को बहुत माइन्यूटली पिछले 1.5-2 महीने से देखा है। हर महीने हम चेक करते हैं दुकानों का या बाकी चीज़ों, बट इस महीने में हमने इंटेंसिव मार्केट डोमिनेशन की है। और उसका रीज़न यही है कि इस महीने में लोग बहुत खरीद फरोख्त करते हैं, बिकॉज सहरी, इफ्तियार, ईद, ये सारी चीज़ों के लिए लोग बहुत परचेजिंग करते हैं। और सबसे ज़्यादा एफएसएस कन्फेक्शनरी, बेकरी, मटन और इन चीज़ों पे होता है। तो हमने होलसेलर्स के साथ साथ इनको भी देखना है और मार्केट्स ओपन रहें, जैमिंग ना हो, दुकानदार सेल कर सकें। ट्रैफिक पुलिस कंटिन्यूसली मॉनिटर कर रही है। J&K पुलिस ने कंटिन्यूस तैनाती की है। SSP साहब ने यहाँ आप देखेंगे मार्केट पूरा हमने मैनेज किया है। इतनी कम जगह और इन सब चीज़ों को मद्देनजर रखते हुए लोग सारे खुश हैं। सेक्रेटरी साहब से मैं बात कर रहा था, काफ़ी सेल हुई है पिछले 2 दिन में। तो दिस इज़ अ वेलकम स्टेप। दिस इज़ व्हाट एवरी एडमिनिस्ट्रेशन, एवरी गवर्नमेंट वांट्स। हमारी गवर्नमेंट आज यही चाहती है कि पब्लिक को आसाइश पहुँचे। डायरेक्शंस क्लियर थी हर मीटिंग में, हर डायरेक्शन जो ऊपर से आई थी वो ये थी कि कोलगम कस्बस मज ये आज मार्केटस मज रौनक वुचन आई। तक मुकामी लूको तरफ वन आमुद ये कस्बस मज गिरां फरोशी तो दुकानदारन हज मनमानी अरूजस पे। ताहम इंतजामिया तरफ अत पे रोट लागनस हवाले कह कदम तुलने आमुद यम किन आम लूक मुश्किलन मज हेन आई। मुकामी लूको तरफ वन आमुद कुन सात इंतजामिया तरफ मार्केट चेकिंग अमल मज अन्न, मगर तमुक असर बाजरस पे तिथ वुचन यथ पो सह आसन गोस तो लूकन राहत वात। देखिए, मेरा नाम बासित है, मैं बाशिंदा हूँ जिले कुलगाम का। एक्चुअली आज अरफे का दिन है, कल ईद है। देखिए, यहाँ बड़ा मीट हो, छोटे मीट हो, लेकिन पता नहीं है लोगों को रेट क्या है। सुबह हम गए थे एक छोटा मीट पता कराने के लिए, बाहर फ्रेम पे 700 लिखा है, लेकिन अंदर जब हम गए वहां पे 800 के रेट में हमें मीट दिया गया। अगर इसी को लेके हम बड़े मीट की बात करें तो 50 रुपए तो ऑलरेडी इजाफा देखने को मिला था, लेकिन आज वही 350 की रेट बड़े मीट में अभी 400 रुपए में दे रहे हैं। तो इसको लेके कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि एडमिनिस्ट्रेशन की कमी है, क्योंकि सुबह से उनके जो टीम यहाँ पे चेक करने के लिए आते हैं, रेट मनमानी चल रही है। जगह जगह पे जहाँ पे भी हर एक ही शिकायत कर रहा है कि जो रेट से हर एक चीज की बढ़ा कर दे दी जा रही है, ग्राहकों को लूटा जा रहा है। इस जमीन में हमारे साथ एक नौजवान जुड़ गए, इस पे बात करेंगे। तो आपका इस्तेमाल है खैर मकदम में गुलिस्तान की न्यूज में, तो बताइए कि रेट्स में क्या फर्क लग रहा है, तो कितने वेरिएशन हो रही है रेट्स? अस्सलाम वालेकुम। जैसे कि आप देखते हैं कि अभी रिसेंटली जो जंग छिड़ी थी ईरान में, उसका इम्पैक्ट आप देख सकते हैं। जैसे यहाँ कश्मीर में भी इस चीज़ का थोड़ा बहुत इन्होंने फ़ायदा उठाने की कोशिश की है। जितने भी यहाँ पे सेलर्स हैं, चाहे वो फुटवेयर्स हो या क्लॉथ्स हो या फिर रोटीज़ वगैरह, जो भी हमारे ईद के स्पेशल चीज़ें बनती हैं, उसमें थोड़ा बहुत रेट्स का काफ़ी इन्होंने उसका फ़ायदा उठाने की कोशिश करी है। या फिर गोश्त हुआ, उसके बारे में भी आप देखेंगे कि कहीं पे
काफ़ी ज़्यादा एकदम से स्टीप हाई कर दिया इन्होंने रेट्स, तो महंगाई इन्होंने एकदम से इतनी बढ़ाई है कि एक आम आदमी के लिए अफोर्ड करना बहुत ही मुश्किल हो रहा है। जो गरीब मतलब डेली वेजर्स हैं उनके लिए अफोर्ड करना इतना आसान नहीं है, बहुत मुश्किल हो रहा है, बहुत दिक्कतों का सामना आ रहा है। तो अगर इस पे आगे को इस चीज़ पे काफ़ी ध्यान देना चाहिए कि इस तरह की चीज़ें ना हो, ताकि आम आदमी भी इस ईद की मतलब सेलिब्रेट करने में बहुत अच्छा उनको योगदान दे सके। चलो शुक्रिया आपका हमारे साथ बात करने का। यहाँ पे गरीबों का ख्याल रखा जा रहा है, मसाकिन के लिए उनके लिए खुसूसी हिदायत दी गई है हमारे इस्लाम में कि उनके साथ पूरी तरह से नरमी से पेश आया करें, उनकी मदद किया करें। मगर यहाँ पे देखा गया है कि बाजारों में रेट आसमान को छू रही है, कसाबों ने खुद ही मनमानी रेट लगा दी है और हर एक जगह पे जो भी दुकानदार है अपने तरीके से लूटने की ग्राहकों को कोशिश कर रहा है, इसी कोशिश में लगा हुआ है कि उससे ज्यादा से तो नाजरीन खबरनामा दी इजाज़त, खुदा सवाल।